आगाज में आपको बताएं, तहरीक इंसाफ की सियासी हिकमत अमली किस वक्त क्या और कैसी होगी, कौन कैसे अदलिया फौज और हुकूमत पर दबाव डालेगा, चेयरमैन पीटीआई किस वक्त क्या खाएंगे, क्या दुआ मांगनी है, अल्फाज क्या होंगे, सब कुछ बुशरा बीबी कंट्रोल करती थी। साबिक खातून अव्वल की मुबैना डायरी ने कई राजों से पर्दा उठा दिया। डायरी से 25 से 30 सफ़े फाड़े भी गए हैं। डायरी से साबित होता है कि चेयरमैन पीटीआई बुशरा बीबी के मुकम्मल तसल्लुत में हैं और उनके अहकामात पर ही चलते हैं। बुशरा बीबी की डायरी के फटे हुए सफ़ात की एक और तस्वीर मंजर आम पर आ चुकी है और ये नियो की टेलीविजन स्क्रीन पर देखी जा भी सकती है। इस तस्वीर में देखा जा सकता है कि डायरी से जल्दबाजी में तकरीबन 25 से 30 सफ़ात फाड़े गए हैं। तहरीक इंसाफ और चेयरमैन तहरीक इंसाफ मुकम्मल तौर पर मुर्शद के कंट्रोल में। साबिक खातून अव्वल बुशरा बेबी की मुबैना डायरी में चश्मकुशा इंकशाफात। डायरी में लिखा है कि अगर गवर्नर राज लगाएं तो कानूनी टीम और शहर बंद करने की तैयारी और पहिया जाम हड़ताल की जाए। कल से इतना प्रेशर देना है कि अदालत कोई मनफी फैसला ना दे सके। प्रेशर देने का मतलब अदालत में बहुत लोग होने चाहिए। वकला ने अहम सवालात करने हैं, चेयरमैन पीटीआई ने खामोश रहना है। ख्वाजा हारिस सवाल उठाएं कि आजम सवाती के केस में मकामी सहूलतकार कौन थे। बुशरा बीबी अहम मामलात पर हिदायत देती रहीं और उन पर अमल होता रहा। पीटीआई सरबराह ने कब क्या खाना है वो भी बुशरा बीबी के कंट्रोल में था। चेयरमैन पीटीआई को सुबह कहवा, शहद और जूस पीना है। दोपहर को विटामिन के साथ कबाब, मछली और गोश्त खाना है। दूध सिर्फ रात 12 बजे पीने की इजाजत है। बुशरा बीबी ने दुआई अल्फाज के जरिए चेयरमैन पीटीआई की ज़हन साजी की। दुआ के लिए भी चेयरमैन पीटीआई को बागियाना अल्फाज इस्तेमाल कराए गए। डायरी के मुताबिक चेयरमैन पीटीआई की सोच और शख्सियत मुर्शद की मुकम्मल कैद में रही। पीटीआई चेयरमैन ने मुकम्मल गिरफ्त में आने पर अहलिया को मुर्शद कहना शुरू कर दिया। ठीक है, आगे बढ़े। आपको बताएं, चेयरमैन पीटीआई हुकूमती मामलात में बुशरा बीबी से डिक्टेशन लेते रहे हैं और अभी आपको बताएं सिंध असेंबली का इजलास जारी है और अपोजिशन लीडर राना अंसार इजलास से खिताब कर रही हैं। हम अमन चाहते हैं मगर जुल्म के खिलाफ अगर जंग लाजमी है तो फिर जंग ही सही। जालिम को जो न रोके वो शामिल है जुल्म नहीं, कातिल को जो टोके वो कातिल के साथ है। हम सर बफक उठे हैं कि हक फतह याब हो, कह दो इसे जो लश्कर बातिल के साथ है। इस ढंग पर है जोर तो ये ढंग ही सही, जालिम की कोई जात न मजहब न कोई कौम, जालिम के लब पे जिक्र भी लबे गुनाह है। फैलती नहीं शाखे सितम इस जमीन पर, तारीख जानती है जमाना गवाह है, कुछ कोर बातिनों की नजर तंग करती है। ये जर की जंग है बका। अपोजिशन लीडर सिंध असेंबली राना अंसार इजलास से खिताब कर रही थीं। चेयरमैन पीटीआई हुकूमती मामलात में बुशरा बीबी से डिक्टेशन लेते रहे। अरसलान बेटा से शुरू होने वाली डिक्टेशन का आज डायरी से भी इंकशाफ हो गया। नून लीगी रहनुमा तातारा ने कहा कि चेयरमैन पीटीआई की घड़ियों को ब्लैक मार्केट में बेचने के लिए जुल्फी बुखारी की ऑडियो सामने आई। अदलिया को दबाव में लाने की मुहिम चलाने का डायरी में भी इंकशाफ हुआ है। लगता है कि साइफर का बयानिया भी बैठकर इसी तरह लिखा गया होगा। मामले पर मन घड़त और झूठी कहानियां ज़द-ए-आम की गई हैं। उसमें जो भी बात दर्ज थी, जो भी तहफ़्फ़ुज़ात थे, जो भी मामलात थे, एक ऑफिशियल सीक्रेट्स एक्ट के तहत असास डॉक्यूमेंट था जो आपने जलसे में लहराया, जिसको आपने पाकिस्तान की सालमियत के खिलाफ इस्तेमाल किया। आज जो डायरी सामने आई है उस पर भी बात करते हैं, क्योंकि ये मामला शुरू हुआ था कि अरसलान बेटा इसको गद्दारी से लिंक कर दो। एक न्यूक्लियर स्टेट पाकिस्तान का वजीर आज़म वो किसकी डिक्टेशन पे चलता है। दूसरी ऑडियो आई जिसमें जुल्फी बुखारी साहब को फरमा रही हैं कि खान साहब की कुछ घड़ियां हैं, इनको बेच वगैरह दें, ये पड़ी हैं, ये इस्तेमाल की नहीं हैं। आपने अगर F6 में बेचनी थी तो ये दुकान सामने आप किसी मुलाजिम को दें, किसी ड्राइवर को दें, इधर बिक जाती घड़ियां। मगर जब आपने ब्लैक मार्केट में बेचनी हो तो फिर जुल्फी बुखारी जैसा प्लेयर चाहिए होता है। सुप्रीम कोर्ट ने रिव्यू ऑफ जजमेंट एंड ऑर्डर को कलअदम करार दे दिया। रिव्यू ऑफ जजमेंट एंड ऑर्डर एक्ट के खिलाफ दरख्वास्तों पर 3 रुकनी बेंच ने मुत्तफिका फैसला जारी कर दिया। तफसीली फैसले में अदालत ने करार दिया है कि ये एक्ट आईन पाकिस्तान से वाज़े तौर पर मुतसादिम है। पार्लियामेंट ऐसी कानून साजी का इख्तियार ही नहीं रखती। तफसीलात जाने इस्लामाबाद से इस रिपोर्ट में।
ریویو آف ججمنٹس اینڈ آرڈر ایکٹ 2023 غیر آئینی ہے. پارلیمنٹ ایسی قانون سازی کا اختیار ہی نہیں رکھتی. سپریم کورٹ نے ریویو آف ججمنٹ اینڈ آرڈرز ایکٹ کالعدم قرار دے دیا. سپریم کورٹ نے نظر ثانی قانون کا تفصیلی فیصلہ جاری کر دیا. 3 رکنی بینچ نے متفقہ طور پر 51 صفحات پر مشتمل تفصیلی فیصلہ جاری کیا، جس کے ساتھ جسٹس منیب اختر نے 30 صفحات پر مشتمل اضافی نوٹ بھی تحریر کیا. فیصلے میں کہا، ہم نے آئین کے تحفظ اور دفاع کا حلف اٹھا رکھا ہے. کسی بھی قانون کو کالعدم قرار دینے کے اختیار کو انتہائی احتیاط سے استعمال کرنا چاہیے. قانون کو اس وقت کالعدم قرار نہیں دینا چاہیے جب اس کی شق آئین سے ہم آہنگی رکھتی ہو. ریویو آف ججمنٹس ایکٹس آئین پاکستان سے واضح طور پر متصادم ہے. یہ ممکن نہیں کہ اس قانون کو آئین سے ہم آہنگ قرار دیا جائے. تفصیلی فیصلے میں کہا گیا کہ اگر اس قانون کے تحت اپیل کا حق دے دیا گیا تو مقدمہ بازی کا ایک نیا سیلاب امڑ آئے گا. ایکٹ کو اس طرح بنایا گیا جیسے آئین میں ترمیم مقصود ہو. اس لیے عدالت ریویو آف ججمنٹس اینڈ آرڈر ایکٹ کو کالعدم قرار دیتی ہے. عدالت نے ایکٹ کے خلاف درخواستوں کو قابل سماعت قرار دے دیا. مسلم لیگ نون کے رہنما اسحاق ڈار نے کہا کہ ریویو اینڈ ججمنٹ ایکٹ کے فیصلے کو کالعدم قرار دینے سے ہمیں کوئی پریشانی نہیں اور نواز شریف کی واپسی سے متعلق فیصلہ پارٹی کرے گی. سپریم کورٹ کے فیصلے پر نون لیگ اپنی سیاسی اور قانونی حکمت عملی طے کرے گی. نگران وزیراعظم کے مشاورتی عمل سے خود کو الگ رکھا. آئین میں کہیں نہیں لکھا کہ سینیٹر نگران وزیراعظم یا وزیر نہیں بن سکتا. مجھے یقین ہے کہ اللہ تعالیٰ نے جس سے جو کام لینا ہوتا ہے وہ لیتا ہے. سپریم کورٹ کے فیصلے پر سابق وزراء کا سخت رد عمل سامنے آ گیا. فیصلے سے پارلیمنٹ کی خود مختاری پر آنچ آئی ہے. سابق وزیر داخلہ رانا ثناء اللہ نے کہا کہ سپریم کورٹ نے فیصلے سے پارلیمنٹ کی توہین کی ہے. سابق وزیر قانون عاصم نذیر تارڑ نے کہا کہ پارلیمنٹ کے اختیار میں بار بار مداخلت غلط روایت ہے. فیصلہ ایسے وقت میں دیا گیا جب قومی اسمبلی موجود نہیں. ماہر قانون عرفان قادری نے کہا کہ سپریم کورٹ کا فیصلہ سراسر غلط ہے، خلاف قانون اور آئین کے خلاف ہے. صدر مملکت ڈاکٹر عارف علوی نے وزیر اعظم اور قائد حزب اختلاف کو 12 اگست تک نگران وزیر اعظم کا نام دینے کا کہہ دیا. صدر مملکت نے خط میں کہا ہے کہ آئین کے تحت وزیر اعظم اور قائد حزب اختلاف کو قومی اسمبلی کی تحلیل کے 3 دن کے اندر نگران وزیر اعظم کا نام تجویز کرنا ہوتا ہے. وزیر اعظم کی ایڈوائز منظور کی اور 9 اگست کو قومی اسمبلی تحلیل کرتی ہے. وزیر اعلیٰ سندھ مراد علی شاہ سندھ اسمبلی میں الوداعی خطاب کر رہے ہیں. شروع والی 1971 سے لے کے جو 72 میں شروع ہوئی تھی اور 77 تک جو پرانے ہال میں آپ کے والد صاحب بھی ہوتے تھے، میرے والد صاحب بھی تھے. اور میں ہمیشہ کہتا ہوں کہ جو بزنس، جو کوالٹی سپیچز کی اس اسمبلی میں ہوتی تھی، میں نے اس کے بعد نہیں دیکھی آج تک. اور بڑا انفارچونیٹ تھا کہ وہ ڈیٹیریشن ہوتی گئی اور خاص طور پہ پچھلے 5 سال ایسے گزرے اور اس کے پہلے 3.5 سال تو ماشاءاللہ اور اس کے بعد بھی کچھ عرصے تک ایسے گزرے کہ سمجھ نہیں آتی تھی کہ اس ہاؤس میں آدمی بزنس کیسے چلائے. لیکن اس کے باوجود اسپیکر صاحب آپ کی وزڈم تھی کہ اس طریقے سے اسمبلی چلائی ہے. وہ پورا ریکارڈ تو میں بھی نہیں لے کے آیا، کل میں بیان کروں گا. ریکارڈ لیجسلیشن ہوئی ہے اس اسمبلی میں، آپ سے ذکر کریں گے اپنی تقریر میں. اور ریکارڈ کام ہوئے اور اس میں اپوزیشن کو ہمیشہ اعتراض ہوتا ہے کہ ہمارا بزنس پراپر نہیں ہوا، اور اعتراض ہر جانب بھی ہو سکتا ہے، لیکن پھر وہ پلورائٹی ہوتی ہے، ٹریجری سائڈ کے نمبر زیادہ ہوتے ہیں تو ضرور وہ چاہتے ہیں کہ جو گورنمنٹ کی پالیسی ہے وہ آگے چلے. کس طریقے سے اس اسمبلی کو، اس حکومت کو چلنے سے روکا گیا، سب سے بڑی مثال آپ بیٹھے ہیں سامنے. 3.5 سال ہو گئے، 4 سال ہو گئے، مجھے تو دن بھی یاد نہیں ہے. آپ ابھی بھی اسیری میں ہیں، آپ ابھی بھی اپنا فرض نبھانے، اپنی کانسٹیٹیوشنل رسپانسبلٹی نبھانے جیل سے آتے ہیں، اسمبلی کو چیئر کرتے ہیں. آپ نے دل نہیں آ رہا کئی اور لوگوں کی طرح. آپ ادھر روزانہ آتے ہیں جب بھی اسمبلی کا سیشن ہوتا ہے اور آپ پریزائڈ کرتے ہیں، یہاں سے واپس قید خانے میں جاتے ہیں. اس سے زیادہ بھڑکے اور کیا بات ہوگی. ہمارے اپنے اسمبلی ممبرز کی نام اب میں کس کا لوں، جن کے اوپر متعدد کیسز، کئیوں کو گرفتار کیا گیا، ریفرنسز فائل ہے. ہماری بیوروکریسی اس کے ساتھ جو کیا گیا، اور مقصد کیا تھا کہ صوبہ سندھ کو ڈی اسٹیبلائز کرنا ہے. لیکن میرے رب کا کرنا ایسا ہوا
کہ باقی تینوں صوبے ڈی اسٹیبلائز ہوئے، وفاق ڈی اسٹیبلائز ہوا، لیکن صوبہ سندھ میں پاکستان پیپلز پارٹی استحکام لا سکی، اور پاکستان پیپلز پارٹی کی لیڈرشپ نے جس طریقے سے کہا، مجھے یاد ہے ایک وقت میں بڑا چرچا چلا تھا کہ جی چیف منسٹر تو بس کل اریسٹ ہو رہا ہے یا پرسوں ہو رہا ہے، اور مجھے کہا گیا تو بلاول بھٹو زرداری صاحب نے کہا تھا، اور میں بڑا شکر گزار ہوں جس طریقے سے انہوں نے ہمت دلائی تھی کہ اگر جیل میں ہوگا چیف منسٹر تو وہاں سے حکومت چلائے گا جیل سے، ہم چیف منسٹر چینج نہیں کریں گے۔ بہت لوگوں کو خیال آیا۔ آپ کو بتائیں سندھ اسمبلی کا اجلاس جاری تھا اور وہاں پر وزیر اعلیٰ مراد علی شاہ الوداعی خطاب کر رہے تھے۔